السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ الخزام پیلس ہے حفوف کے اندر, لیکن اس وقت تالا لگا ہوا ہے. یہ دیکھیں, یہ قلعے میں تالا لگا ہوا ہے. یہ لکڑی کا پرانا دروازہ ہے, ہسٹوریکل سائٹ ہے. یہ آرکیولوجیکل ڈپارٹمنٹ نے اس کو پریزرو کیا ہوا ہے. A medium sized fortress from the Islamic period that was constructed to maintain security in the region given the amount of conflict. It comprises of a mosque and well and some room also. It also has 8 towers. کتنا عرصہ ہوا آپ کو آئے ہوئے یہاں پہ اس جگہ؟ کتنے نئے ہو؟